الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد رمضان المبارك میں ہم نے روزے رکھے اور روزے کو عربی میں صوم یا صیام کہتے ہیں صوم کا معنی صیام کا معنی امساک رکنا ہے اور صوم کو صوم یا روزے کو روزہ اس لیے کہتے ہیں کہ روزے میں آدمی صبح صادق سے لے کر سورج کے غروب ہونے تک اپنے آپ کو کھانے سے پینے سے جنسی خواہشات سے اپنے آپ کو روکتا ہے رک جاتا ہے دوپہر کو حلال کھانا گھر میں موجود ہو حلال پینا گھر میں موجود ہو لیکن آدمی وہ حلال کھانا اور پینا استعمال نہیں کرتا کیوں کہ اللہ دیکھ رہا ہے اللہ کے ڈر کی وجہ سے شدید پیاس بھی شدید بھوک بھی آدمی برداشت کرتا ہے اور اپنی خواہش کو آدمی قابو کر لیتا ہے روزے کی وجہ سے کہ روزے کا معنی ہے رکنا تو میں نے اپنے آپ کو کھانے پینے سے اور خواہشات سے روکا ہوا ہے یہ 29 اور 30 دن کبھی 29 کبھی 30 دن پورے ہو کر اس کے بعد کی جو زندگی ہے اصل روزہ تو اب شروع ہوا وہ روزہ رمضان کا چھوٹا روزہ ہے مختصر وقت کا کب سے شروع ہوتا ہے صبح صادق سے سورج کے غروب ہونے تک اور وہ روزہ رکھوا کر ایک بڑے روزے کی مشق کروائی یہ بڑا روزہ کب شروع ہوتا ہے اس کا آغاز ہے آدمی کے بالغ ہونے سے اور اس کا غروب آفتاب کب ہے آدمی کی موت پر بالغ ہونے سے لے کر مرتے دم تک آدمی شریعت کا مکلف ہے اگر مجنون دیوانہ پاگل نہ ہو جائے اللہ پاک سب کی حفاظت فرمائے تو یہ آدمی بالغ ہونے سے لے کر موت کے وقت تک جب تک اس میں ہوش و حواس ہیں یہ آدمی مکلف ہے اور اس کا روزہ گویا کہ شروع ہوا ہے بالغ ہونے سے اور ختم ہوگا جا کے موت پر تو یہ ایک ماہ روزے رکھوا کر اس روزے کی مشق کروائی ہے کہ جس طرح سے روزہ رکھ کر آپ نے حلال کھانے کو حلال پینے کو حلال خواہشات کو آپ نے چھوڑا ہے اسی طرح سے اب 11 مہینے ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طرح سے آپ نے وہاں حلال چھوڑا تھا اللہ کے حکم کی وجہ سے اب آپ نے حرام کو چھوڑنا ہے اللہ کا حکم سمجھ کر یہ ہے تربیت اور یہ ہے مشق یہ ہے تمرین اس مقصد کے لیے اللہ پاک نے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا اور یہ ہر سال یہ واپس لوٹ کر آتا ہے اور ہر سال یہ 30-29 دن مشق کروا کر آدمی کے 11 مہینے محفوظ کیے جاتے ہیں آدمی کو 11 مہینے حرام سے بچنے پر ڈالا جاتا ہے آدمی کو 11 مہینے نیکیوں کے کرنے پر کھڑا کیا جاتا ہے آدمی کی ایمانی سطح کو بڑھایا جاتا ہے آدمی کی گناہوں کی خواہشات کو کمزور کیا جاتا ہے کہ جس طرح سے رمضان المبارک میں اس نے بڑھ چڑھ کر عبادت کی اس نے تلاوت بھی کی اس نے تہجد کا بھی اہتمام کیا اور اس نے جناب صدقہ و خیرات کا بھی بھرپور اہتمام کیا اسی طرح سے اب ضرورت ہے کہ شوال کے بعد سے بھی اپنی زندگی کا تسلسل اسی طرح سے جاری رکھے جیسے رمضان میں رہا ہے ایسا کیوں نہیں کر دیا کہ 3 دن ہر مہینے کے کروا دیتے ایسا کیوں نہیں کر دیا کہ جناب 2-2 دن ہر مہینے کے کروا دیتے یہ 29 یا 30 دن کی جو تمرین اور مشق ہے کہ انسان تسلسل کے ساتھ جب اتنے دن کوئی کام کرتا ہے تو اس کا مزاج عادی بن جاتا ہے
جب اتنے دن اس نے گناہوں کو چھوڑا اور اتنے دن اس نے نماز کی پابندی کی اور اتنے دن اس نے رات کے قیام کا اہتمام کیا اور تلاوت کی پابندی کی، تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کی زندگی میں یہ عادت بن جائے گی، اور اس عادت کو پھر یہ عبادت بنائے گا. عادت صرف نہیں ہونی چاہیے، اس کو عبادت بنائے گا کہ عادت عبادت بن جائے. مسجد میں ہم آئے ہیں، نماز عادت کی نہیں ہو، عبادت کی ہو. عبادت اور عادت میں فرق یہ ہوتا ہے کہ عادت میں تو کوئی خیال کوئی نیت اس کی ضرورت نہیں ہے، عبادت میں نیت ہوتی ہے، عبادت میں اہتمام ہوتا ہے، عبادت میں اللہ جل جلالہ کے سامنے کھڑے ہونے کا استحضار اور دھیان اور خیال رہتا ہے. تو اس لیے میرے عزیز دوستو اور بزرگو، میں عرض کر رہا ہوں کہ روزہ زندگی کا اب شروع ہوا ہے، اب سے روزہ شروع ہوا ہے، اب ہم آزاد نہیں ہیں. اب ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ دیکھو تم نے اپنی زندگی جس طرح سے 30 دن گزاری ہے، اسی طرح سے باقی زندگی بھی گزارنے کی کوشش کرو. اور اس مہینے میں پھر جو احسانات اللہ پاک کے تھے، اللہ کے کریمانہ احسانات تھے، وہ احسانات علیحدہ، اور پھر اب اللہ پاک کا مزید ایک احسان آگے قریب قریب میں دوسری عبادت آ رہی ہے، حج اور قربانی کی عبادت. تو ان عبادتوں کو دونوں کو قریب قریب رکھا گیا ہے کہ اس وقت اپنی جان اور اپنا جناب، اپنی خواہشات، سب کچھ اپنا قربان کرنا، اپنا حلال طیب پاکیزہ مال آدمی پیچھے کر دے اور قربانی کے موقع پر اس مال کو پھر قربان کرنا ہے. تو اس لیے میرے عزیز دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ جو ذوق اور شوق رہا نا، اس ذوق اور شوق کو کسی نہ کسی درجے میں ضرور برقرار رکھے. اگر آج کی دن زندگی، آج دن میں جو میرا دن گزرا آج کا، اور وہ 28-29 شعبان، وہ دونوں برابر ہیں، تو پھر روزہ رمضان کا مہینہ ہمارے حق میں قیمتی نہیں رہا. بس لیکن اگر زندگی میں کوئی انقلاب آیا ہے اور کوئی زندگی بدلی ہے ہماری، 29-28-25 شعبان میں اور کیفیات تھی، آج کیفیات میں بڑا اضافہ ہے. آج نماز میں بھی لذت آئی ہے، آج قرآن کی تلاوت کا بھی جی چاہ رہا ہے، آج صدقے کا بھی جی چاہ رہا ہے، آج سارا دن زبان بے حیائی سے میں نے روکی ہے، آج سارا دن آنکھ کے سامنے میں نے پردہ ڈالا ہے، آج سارا دن کان بے حیائی کے سننے سے محفوظ رہے، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ، روزے کا مقصد حاصل ہو گیا، اس پہ اللہ کا شکر ادا کر. اور اگر نہیں تو پھر بھی فکر کی بات ہے، فکر کی بات ہے، فکر کی بات ہے. تو اس لیے اپنے گھروں میں بھی اس کا مذاکرہ کریں اور گھروں میں بھی اہتمام کروائیں، پرانی زندگی کو چھوڑ دیں. اپنے بچوں کو بھی اہتمام کروائیں، بالغ لڑکوں کو، لڑکیوں کو، گھر والیوں کو، بہنوں کو، سب کو اہتمام کرائیں، اور از خود بھی اہتمام کریں اور طے کریں کہ اب ہم نے اپنے گھروں کے اندر گناہ کے کام نہیں کرنے. جیسے ہم نے رمضان میں جن جن گناہوں کو چھٹی دے رکھی تھی، اب بس وہ گناہ زندگی سے نکل گئے، اب ہم ان گناہوں کے قریب نہیں جائیں گے. اس لیے اگر یہ مقصد ہو گیا اور یہ باتیں حاصل ہو گئیں، تو پھر ہمارے روزے کا مقصد ہے پھر اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی. پھر ہر دن ایمانی کیفیات آپ دیکھیں گے بڑھتی چلی جائیں گے، آگے اضافہ ہوگا. اور اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے اگر ہم پھر سے گناہوں میں مبتلا ہو گئے، گناہوں میں ملوث ہو گئے، تو وہ جو کچھ رمضان میں کمایا تھا سارا تباہ ہو جائے گا. اللہ میری بھی آپ کی ہم سب کی حفاظت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ امتی اجمعین. اللہم انا نسألک الہدا والتقی والعفاف والغنا، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اصلح لنا شاننا کلہ ولا تکلنا الی انفسنا طرفۃ عین. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد والسلام اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین.